नाजरीन आदाब। मौर्रखा 23 जून 2023 मुताबिक 4 ज़िलहिज्जा 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। अमरीकी सदर जो बाइडन और उनकी अहलिया ने जुमेरात को वजीर आजम नरेंद्र मोदी का व्हाइट हाउस में मुकम्मल सरकारी एजाज के साथ इस्तकबाल किया। व्हाइट हाउस के लान में मुनक़िदा तकरीब में मिस्टर मोदी के इस्तकबाल के लिए नायब सदर कमला हैरिस और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटोनी ब्लिंकन और वाशिंगटन में हिंदुस्तान के सफीर तरनजीत सिंह संघू के अलावा व्हाइट हाउस के सीनियर अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर मिस्टर मोदी के एजाज में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वाज़ेह रहे कि वजीर आजम मोदी इस वक्त अमरीकी सदर बाइडन की दावत पर अमरीका के सरकारी दौरे पर हैं। मिस्टर बाइडन व्हाइट हाउस में मिस्टर मोदी से बातचीत करेंगे और हिंदुस्तानी वजीर आजम के एजाज में इशाइया भी देंगे। केरला हाईकोर्ट ने RSS के अरकान को मंदिर के अहाते में बड़े पैमाने पर मास ड्रिल और हथियारों की मुबैना ट्रेनिंग के सिलसिले में नोटिस भेजा है। लाइव लॉ के मुताबिक 2 भक्तों और मंदिर के आसपास के रिहायशियों की तरफ से तिरुवनंतपुरम के सरकारी सरकारा देवी मंदिर के अहाते में RSS के अरकान की तरफ से बड़े पैमाने पर मश्क और हथियारों की ट्रेनिंग के खिलाफ दायर की गई दरखास्त में कहा गया है कि RSS के अरकान की मुबैना कार्रवाई से मंदिर में आने वाले अकीदतमंदों और ज़ायरीन बिलखुसूस खवातीन और बच्चों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सदर जमहूरिया मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू ने मिलिट्री नर्सिंग सर्विस की एडिशनल डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल स्मिता देवरानी और जनूबी कमान हेडक्वार्टर की ब्रिगेडियर अमिता देवरानी को बितरतीब साल 2022-2023 के लिए नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सरफराज किया है। तकसीम इनाम की तकरीब 22 जून 2023 को नई दिल्ली में मुनक़िद की गई थी। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत के जरिए 1973 में कायम करदा नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड नर्सों और नर्सिंग प्रोफेशनल को समाज को फराहम की गई उनकी काबिल तारीफ खिदमात के एजाज में दिया जाता है। देवरानी बहनों को दिया गया इनाम उनके तकरीबन 4 दहाइयों के ताउन और खिदमत के लिए एक मौजू एजाज है। ईद उल अजहा करीब है और कई रियासतों में मवेशी कारोबारी हिंदुत्व तंजीमों से खौफजदा हैं। कई बार ऐसा देखा गया है कि बजरंग दल और कुछ दीगर हिंदुत्व तंजीमों से मुंसलिक अफराद जानवर ले जा रहे किसी भी शख्स को गौ रक्षा के नाम पर पकड़कर पिटाई कर देते हैं और कई बार लोगों को जान से हाथ भी धोना पड़ता है। ऐसे माहौल में कर्नाटक हुकूमत में वजीर और कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे प्रियांक खड़गे का एक इंतहाई अहम बयान सामने आया है। उन्होंने बिलवास्ता तौर पर बजरंग दल और गौ रक्षकों को तंबीह देते हुए पुलिस अफसरान से कहा है कि जो लोग कानून अपने हाथ में लेते हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, ऐसे लोगों को पीट कर जेल के अंदर डाल दिया जाए। उन्होंने पुलिस अफसरान से कहा कि लाइव स्टॉक यानी मवेशी के ट्रांसपोर्टेशन पर कानून बहुत वाज़ेह है, चाहे वो शहरी सरहद के अंदर हो या देही इलाके में। अगर उनके पास सही दस्तावेजात हैं तो उन्हें कोई परेशान न करे। मगरबी बंगाल की वजीर आला और तृणमूल कांग्रेस यानी TMC की सुप्रीमो मोहतरमा ममता बनर्जी ने अपोजिशन की मेगा मीटिंग से एक दिन पहले पटना में RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के नायब वजीर आला तेजस्वी यादव से मुलाकात की। RJD लीडरों से मुलाकात के बाद ममता बनर्जी ने कहा कि अपोजिशन पार्टियां एक खानदान की तरह मिलकर लड़ेंगी। ममता बनर्जी ने कहा कि लालू जी पूरी तरह सेहतमंद है, मैं उन्हें देखकर बहुत खुश हूँ, मुझे यकीन है कि सब मिलकर लड़ेंगे और जीतेंगे। पटना में होने वाली मीटिंग में तकरीबन 20 पार्टियों के अपोजिशन लीडरान शिरकत करने वाले हैं, जहां वो 2024 के लोकसभा इंतखाबात में भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला करने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली तैयार करने की कोशिश करेंगे। ये मीटिंग बिहार के वजीर आला और जनता दल यूनाइटेड के लीडर नीतीश कुमार ने बुलाई है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर में वजीर आला इज्तिमाई शादी मंसूबे के तहत 1500 जोड़ों की इज्तिमाई शादी तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने नए शादीशुदा जोड़ों को तहाइफ, मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और शगुन किट भी दिए। प्रोग्राम से खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि वजीर आला इज्तिमाई शादी स्कीम के तहत अब तक 2 लाख से ज्यादा गरीब लड़कियों की शादियां कराई जा चुकी हैं। इस स्कीम के पहले 2 वर्षों में हर शादी के लिए 31,000 रुपए फराहम कराए गए थे, लेकिन बाद में यह रकम बढ़ाकर 51,000 रुपए फी शादी कर दी गई। उन्होंने कहा कि पहले जब बेटी बड़ी होती थी तो बाप को उसकी शादी की फिक्र होती थी, लेकिन अब उसे ये फिक्र करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुल्क में गाँव की बेटी सबकी बेटी का तस्वुर राइज है। इसी यकीन के साथ आज इज्तिमाई शादी का प्रोग्राम पूरे जोश खरोश के साथ किया जा रहा है। इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया के ज़ेर एहतमाम ईद उल अजहा की तैयारियों के सिलसिले में एक मीटिंग ईदगाह कमेटी, जिला इंतजामिया, पुलिस कमिश्नरेट और नगर निगम की हुई। मौलाना खालिद रशीद फरंगी महदी ने कहा कि ईद उल अजहा इस साल 29 जून 2023 को मनाई जाएगी, लिहाजा इस मौके पर जिला इंतजामिया और नगर निगम की जिम्मेदारी है कि ईदगाह और तमाम मसाजिद के अतराफ में माकूल इंतजाम किए जाएं और शरपसंद अनासिर पर निगाह भी रखी जाए। ज्वाइंट पुलिस कमिश्नर
کمشنر کرائم نے کہا کہ امن و امان قائم رکھنے میں شہریوں کا تعاون بھی بہت اہم ہوتا ہے، اس لیے کوئی بھی مشتبہ شخص یا مشکوک چیز دیکھ کر فوراً انتظامیہ کو مطلع کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ قربانی کے جانوروں کی آمد و رفت میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی۔ ڈی سی پی ویسٹ راہل راج نے کہا کہ بقرعید کے سلسلے میں سیکورٹی کے بہتر سے بہتر انتظامات کرائے جا رہے ہیں اور کسی کو بھی امن و امان کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنے دیا جائے گا۔ تحقیق ایک مسلسل عمل ہے جو پوری یکسوئی اور توجہ چاہتا ہے۔ اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی ترقی سے ریسرچ میں آسانی ضرور پیدا ہوئی ہے، مگر اس کے باوجود اپنے موضوع اور تحقیق کے طریقہ کار سے والہانہ لگاؤ ہی اسکالر کی تحقیق کو معتبر بنا سکتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کے صدر پروفیسر شمس الہدیٰ دریابادی نے لکھنؤ کیمپس میں شعبہ اردو کے ریسرچ اسکالر سے ملاقات کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ بہت سے ذہین اسکالرز محض اس وجہ سے پی ایچ ڈی کی ڈگری سے محروم رہ جاتے ہیں کہ وہ اپنے کام کا کوئی ہدف مقرر نہیں کرتے۔ صدر شعبہ نے امید ظاہر کی کہ یہاں کے اسکالرز اپنے کیمپس اور یونیورسٹی کے تعارف اور شہرت کا اہم ذریعہ ثابت ہوں گے۔ جامعۃ الحسنات تلبنات دوبگہ لکھنؤ میں مولانا ابو الحسن علی ندوی سلائی سینٹر کا افتتاح جامعہ کے پرنسپل رضیہ آرزو تیمی نے فیتہ کاٹ کر کیا۔ انہوں نے اس موقع پر طالبات کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ دور میں ایسے کورسز کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے جو خالص لڑکیوں کے لیے ہیں، مثلا فیشن ڈیزائننگ، آرٹسٹ، پینٹنگ، سلائی کڑھائی وغیرہ۔ اس کے بعد جامعہ کے ناظم ڈاکٹر محمد سعید اللہ ندوی اور جامعہ کے استاد مولانا محمد شبلی ندوی نے خطاب کیا اور سلائی کڑھائی کی موجودہ دور میں افادیت کو واضح کیا۔ پروگرام میں جامعہ کی تمام طالبات اور معلمات نے شرکت کی۔ درگاہ حضرت مخدوم شاہ مینا شاہ میں ایک جلسہ سجادہ نشین شیخ راشد علی مینائی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں قاری محمد فیروز خان نوری نے فضائل قربانی بیان کرتے ہوئے کہا کہ قربانی ایک اہم دینی فریضہ ہے اور صاحب نصاب لوگوں کو چاہیے کہ قربانی کریں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل پیرا ہوں، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی رضا کے لیے اپنا سب کچھ نثار کر دیا۔ حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ قاری معین الدین، قاری شرف الدین قمر سیتاپوری، ڈاکٹر رضوان الرضا، محمد فیضان ضمیر اللہ اور دارالعلوم شامینا کے طلباء نے نعت و منقبت کے نذرانے پیش کیے۔ نظامت کے فرائض قاری محمد اسلام قادری نے انجام دیے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق میرین ایکسپلوریشن ماہرین نے کہا ہے کہ ٹائٹینک کے ملبے کے قریب لاپتہ ہونے والی آبدوز کو اپنی منزل تک پہنچنے سے پہلے درمیانی سمندر میں دھماکے کا امکان ہے۔ میرین ایکسپلوریشن کے ماہر ڈیوڈ گیلو نے جمعرات کو اسکائی نیوز کو بتایا کہ اگر وہ ملبے کے مقام پر نہیں تھی تو پانی کے بیچ میں ضرور کچھ ہوا ہوگا جس کی وجہ سے وہ بجلی یا ریڈیو مواصلات سے محروم ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ پانی کے اندر مہم کی ٹائم لائن سے پتہ چلتا ہے کہ سمندر کے فرش پر نہیں بلکہ درمیانی پانی میں چیزیں پہلے ہی قابو سے باہر ہو چکی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بدترین صورتحال ممکنہ طور پر تباہ کن دھماکہ ہے جو نہایت خوفناک ہوگا۔ شمال مغربی چین کے شہر زنگچنگ میں ایک ریسٹورنٹ میں گیس لیکیج کی وجہ سے دھماکہ ہو گیا جس کے نتیجے میں تقریباً 31 افراد ہلاک ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق یہ دھماکہ 3 روزہ ڈریگن بوٹ فیسٹیول کے موقع پر ہوا ہے جب چین میں بہت سے لوگ گھروں سے باہر نکل کر دوستوں سے گھلتے ملتے ہیں۔ سرکاری نشریاتی ادارے سی سی ٹی وی کی فوٹیج میں 1 درجن سے زائد فائر فائٹرز کو جائے حادثہ پر مصروف دیکھا گیا جبکہ ریسٹورنٹ کے ایک سوراخ سے دھواں نکلتا دکھائی دیا۔ چینی صدر نے زخمیوں کے علاج کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کی ہدایت دی ہے اور اہم صنعتوں اور شعبوں میں پائیدار حفاظتی اقدامات کا مطالبہ کیا ہے تاکہ لوگوں کی جان و مال کو محفوظ رکھا جا سکے۔ پاکستان میں امن اور نظم و نسق کی صورتحال تشویشناک ہے۔ لاہور کے مختلف علاقوں سے ریسکیو اداروں نے 6 افراد کی لاشیں برآمد کی ہیں جن میں 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ ریسکیو ذرائع نے بتایا کہ لاہور کے علاقے داتا دربار سے 60 سالہ خاتون کی لاش ملی جبکہ سمن آباد کے علاقے میں گھر سے 50 سالہ خاتون کی لاش ملی ہے۔ ریسکیو ذرائع نے بتایا کہ بھاٹی گیٹ پرندہ مارکیٹ کے قریب سے 35 سالہ ایک شخص کی لاش ملی ہے جبکہ فیکٹری ایریا کے قریب سے 50 سالہ شخص کی لاش ملی ہے۔ شاہدرہ ٹاؤن حاجی کوٹ کے قریب سے 50 سالہ شخص کی لاش ملی جبکہ شاہدرہ دریائے راوی سے 30 سالہ نوجوان کی لاش ملی ہے۔ 2 روز پہلے ملتان میں ایک ہی گھر سے 3 خواتین کی تشدد زدہ لاشیں برآمد کی گئی تھیں۔ ہسپانوی امدادی کارکنوں نے جمعرات کی رات کینری جزائر کے قریب 2 چھوٹی کشتیوں پر سوار 114 تارکین وطن کو بچایا۔ کینری ایمرجنسی اینڈ سیکورٹی کوآرڈینیشن سینٹر نے یہ اطلاع دی ہے۔ مرکز نے سوشل میڈیا پر لکھا کہ بدھ کی رات ہنگامی خدمات نے 2 کشتیوں میں سفر کرنے والے 114 تارکین وطن کی مدد کی۔ انہوں نے کہا کہ اس میں لانزا روٹ جزیرے کے قریب بچائے گئے 53 تارکین وطن اور گران کینیریا کے قریب 61 تارکین وطن کو فراہم کی گئی امداد شامل ہے۔ ہسپانوی میڈیا نے بدھ کے روز اطلاع دی کہ تقریباً 37 تارکین وطن بچاؤ کے انتظار میں سمندر کے بیچ میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ تارکین وطن گران کینیریا کے ساحل سے
130 کلومیٹر یعنی تقریباً 80 میل اور مغربی صحارا سے 64 کلومیٹر دور سمندر میں پھنسے ہوئے تھے۔ پاکستان کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے لیے 7 رکنی نئی بینچ تشکیل دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر سماعت کرنے والے 9 رکنی بینچ میں سے 2 ججز جسٹس قاضی فائد عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود بینچ سے علیحدہ ہو گئے، جس کے بعد چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے لیے 7 رکنی بینچ تشکیل دے دی۔ اس سے پہلے سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف دائر درخواستوں پر سماعت کی گئی۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ